السلام علیکم دوستو، آج ہے ہماری ولاگنگ نیزہ بازی او گمل. شايك thank you.
اور اب یہ دوسرا گھوڑا آ رہا ہے Thank you.
دوستو کیسی لگی ہے ویڈیو؟ ابھی ان پلیئرز کو انعام ملے گا، جو فرسٹ پوزیشن پہ آیا ہے، سیکنڈ، تھرڈ۔ میرے ویڈیو کو پلیز لائک کرے، شیئر کرے، اور چینل کو سبسکرائب تو لازمی ہی کیجیے پلیز۔ سوار نہیں دغ دا دغای چو کپ شای غټ ما ته کی عدالت دی لاتی اکرام دی رئیس کی دا ګډ نه یا چاپ نسی والا دو مینا اکرام ګټ نه غټ او زندہ باد ای دې دا بیڑی مو څه شی دی سلام ورته مو ته ماشاءاللہ تو دوستو کیسی لگی میری ویڈیو؟ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے اور بھی خوبصورت خوبصورت ویڈیو لاؤں گا انشاءاللہ۔